مولانا محمد علی جوہر مسلم دنیا کے لیجنڈری لیڈر، ایک عہد ساز اور ہفت جہت شخصیت۔ ایک ماہر تعلیم، شاعر، صحافی، سیاستدان اور فلسفی۔ جرأت، ہمت اور آزادی وطن کی آرزو لیے محمد علی جوہر نے یہ سنہری جملے کہے جو تاریخ کا انمٹ حصہ بن گئے۔ میں ایک غلام ملک واپس نہیں جاؤں گا، اگر میرے ملک کو آزادی نہیں دو گے تو میرے لیے یہاں قبر کی جگہ دینی ہوگی۔ اور یوں اس مجاہد نے جان آفرین خدا کے سپرد کی اور مسجد اقصی کے احاطے میں انبیاء کرام کے پہلوؤں میں جگہ پائی۔ ہے رشک ایک خلق خلق جوہر جوہر کی موت پر، یہ اس کی دین ہے جسے پروردگار دے۔ مولانا محمد علی جوہر نے تحریک پاکستان کا بیج بویا۔ آپ پر خالق دینہ ہال کراچی میں تاریخی مقدمہ، اس کی پاداش میں سینٹرل جیل کراچی میں بمے آپ کے بھائی مولانا شوکت علی، مٹیاری کے غلام مجدد شیخ اور دیگر رفقا کے 2 سال کی قید و بند کی صعوبتیں، اور آپ کی والدہ بی اممہ کی پکار، جان بیٹا خلافت پہ دے دو۔ سر سید احمد خان کا 2 قومی نظریہ، علامہ اقبال کا مسلم اکثریت کے علاقوں پر مشتمل علیحدہ ریاست کا خواب، چودھری رحمت علی کا پاکستان کا نام تجویز کیا جانا، یہ سب کچھ اسی سلسلے کی کڑیاں ہیں جو 23 مارچ 1940 کو منٹو پارک لاہور میں قرارداد لاہور کی صورت میں سامنے آئی۔ اس قرارداد کی خواتین میں سب سے پہلے مولانا محمد علی جوہر کی بیگم امجدی بیگم نے حمایت کی اور اس کو قرارداد پاکستان کا نام دیا، اور پھر قائد اعظم محمد علی جناح کی قیادت نے 14 اگست 1947 کو دنیا کے نقشے پر مسلمانوں کی پہلی نظریاتی اسلامی ریاست پاکستان کا ظہور ہوا۔ آپ کے بارے میں ایچ جی ویلز نے کہا، وہ نیپولین کا دل، مقالے کا قلم اور برق کی زبان رکھتا تھا۔ مولانا صاحب ہمیشہ جمہوریت کے حامی رہے اور انہوں نے نوجوانوں میں ایک جوش اور ولولہ پیدا کیا، اور ہمیشہ انہوں نے غیر جمہوری قوتوں کا ڈٹ کے مقابلہ کیا۔ اس شخصیت کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اور ان کی خدمات کو تا ابد یاد رکھنے کے لیے جوہر فاؤنڈیشن کا قیام عمل میں لایا گیا۔ جوہر فاؤنڈیشن کا مقصد نوجوانوں میں ان کی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو اجاگر کرنے اور باصلاحیت لوگوں کو ان کے تخلیقی عمل کو پایہ تکمیل تک پہنچانے کے لیے سرگرم عمل ہے۔ جوہر فاؤنڈیشن مولانا محمد علی جوہر کے نام پر ایک تحقیقی ادارہ بنانے کا عزم لیے ہوئے ہے جس کا نام جوہر یونیورسٹی ہوگا۔ جوہر فاؤنڈیشن وہ واحد تنظیم ہے جو ہر سال باقاعدگی کے ساتھ جوہر ایوارڈز کا انعقاد کرتی ہے اور مختلف شعبوں میں نمایاں کارکردگی دکھانے والے باصلاحیت لوگوں کو ایوارڈ دیتی ہے۔ جوہر فاؤنڈیشن نے نوجوانوں کی مدد کے لیے ایک جوہر ٹیلنٹ سپورٹ فنڈ قائم کیا ہے۔ ہم یہاں پہ ٹیلنٹ اور ریسرچ کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں۔ اس سب پاکستان کی اچھی خاصی آبادی کہتے ہیں کہ 63% یوتھ پر مشتمل ہے جو 15 سے 25 سال کے درمیان ہیں۔ ان لوگوں کو ہم نے یہ سوچا ہے کہ ان اندر ایسے سکل پیدا کریں کہ وہ ملک کے لیے کام کر سکیں۔ جوہر فاؤنڈیشن کے مقاصد کے حصول میں آپ مندرجہ ذیل طریقوں سے شامل ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ میں کوئی ٹیلنٹ ہے
تو ہمیں آگاہ کریں۔ اگر آپ کسی ٹیلنٹڈ شخص کو جانتے ہیں تو اس کی نشاندہی کریں، یا پھر جوہر فاؤنڈیشن کی ممبرشپ لے کر ہمارے کارواں میں شامل ہو جائیں۔ ٹیلنٹڈ لوگوں کو متعارف کرانے کے لیے جوہر فاؤنڈیشن اپنا مخصوص نیوز لیٹر اور میگزین جوہر نامہ بھی شائع کرتی ہے۔ جوہر فاؤنڈیشن اپنے مفت کتاب پروجیکٹ کے ذریعے طلبہ کو کتابوں کی مفت فراہمی یقینی بنانے کے لیے کتاب عطیہ کیجیے مہم کا آغاز کیا ہے، اور مستحق طلبہ کو قرض حسنہ بھی دیتی ہے۔ جس میں ہر شخص اپنا حصہ ڈال سکتا ہے۔ جوہر فاؤنڈیشن نے بزرگ اور عمر رسیدہ لوگوں کے لیے جوہر فاؤنڈیشن میڈیکل سینٹر قائم کیا ہے، جہاں فیزیو تھراپی کی جدید مشینوں کے ذریعے جسمانی فٹنس کا انتظام ہے۔ جوہر فاؤنڈیشن تحریک پاکستان کے رہنماؤں اور افواج پاکستان کے شہداء کے کارناموں کو نوجوانوں سے روشناس اور ان کی خدمات کو خراج تحسین پیش کرنے کے ساتھ ساتھ ٹیلنٹڈ نوجوانوں کی تخلیقی کاوشوں کی حوصلہ اور عزت افزائی کے لیے پروگرام ترتیب دیتی ہے۔ مزید بزم جوہر کے زیر انتظام ادبی نشستیں، جبکہ کھیلوں کے فروغ کے لیے جوہر جم خانہ سرگرم عمل ہے۔ قتل حسین اصل مرگ ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔